Assalamu alaikum, dear students, friends, and subscribers. Dear students, our today topic is 14 points of Qaid Azam मोहम्मद अली जिन्ना रहमतुल्लाह अलैह। तो आज की इस वीडियो के अंदर जो है हम क़ायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना के 14 नुकात के ऊपर बात करेंगे, जो कि उन्होंने हिंदुस्तान के जो मुस्लिम्स थे उनके हकूक़ और उनके जो मफादात थे उनके तहफ़्फ़ुज़ के लिए जो थे वो पेश किए थे। तो क़ायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने नेहरू रिपोर्ट के रद्द-ए-अमल में जो है जो 14 नुकात पेश किए, आज हम उनका जायज़ा पेश करेंगे। आप दे रखे हैं हमारा यूट्यूब चैनल पॉलिटिकल साइंस विद नवाज़ वड़ैच। तो डियर स्टूडेंट्स, आइए इस वीडियो का आगाज़ करते हैं। द 14 पॉइंट्स ऑफ जिन्ना वर प्रपोज्ड बाय मोहम्मद अली जिन्ना इन रिस्पॉन्स टू नेहरू रिपोर्ट। तो सबसे इम्पॉर्टेंट बात यह है कि क़ायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने जो अपने 14 पॉइंट्स पेश किए थे वो बेसिकली नेहरू रिपोर्ट के रद्द-ए-अमल में पेश किए थे। जब 1928 को जो है नेहरू रिपोर्ट पेश की गई और उसमें मुसलमानों के हकूक़ और मुसलमानों के जो मफादात थे उनको जो है वो बिल्कुल रिजेक्ट कर दिया गया था और मुसलमानों को कोई रियायत देने के लिए जो है वो हिंदू अक्सरियती सियासी जमात कांग्रेस तैयार नहीं थी। तो फिर क़ायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने जो है हिंदू मुस्लिम इत्तेहाद से मायूस होकर जो है क़ायद आज़म ने 14 नुकात पेश किए। तो याद रखिएगा कि क़ायद आज़म के 14 नुकात जो हैं वो दरअसल नेहरू रिपोर्ट के रद्द-ए-अमल में जो है वो सामने आते हैं। दोबारा इसको देखिएगा। The 14 points of Jinnah were proposed by Muhammad Ali Jinnah in response to the Nehru report। तो ये नेहरू रिपोर्ट के जवाब में पेश होते हैं। It basically consisted of दहली प्रपोजल्स। तो याद रखिएगा कि 1927 को जो है क़ायद आज़म ने दहली प्रपोजल्स पेश की थी, तजावीज़ दहली पेश की थी और तजावीज़ दहली के अंदर जो है क़ायद आज़म ने कंडीशनली जो है जो हिंदुस्तान के मुसलमानों का सबसे जो इम्पोर्टेंट मुसलमानों की जो डिमांड थी सेपरेट इलेक्टोरेट जो है उससे जो है वो दस्तबरदार होने का फ़ैसला किया था, लेकिन इसके साथ मुसलमानों के मफादात के तहफ़्फ़ुज़ के लिए और कुछ मुतालबात पेश किए थे। तो 14 नुकात के अंदर जो है वो सारी डिमांड्स शामिल थी जो कि दहली प्रपोजल्स में भी पेश की गई थी। एंड द 3 कलकत्ता अमेंडमेंट्स एंड डिमांड्स फॉर कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ सेपरेट इलेक्टोरेट्स एंड रिजर्वेशन ऑफ सीट्स फॉर मुस्लिम्स इन गवर्नमेंट सर्विसेज एंड सेल्फ गवर्निंग बॉडीज़। तो जो क़ायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना के जो 14 पॉइंट्स हैं इनको आप जब स्टडी करते हैं तो उसको आपने नेहरू रिपोर्ट को भी स्टडी करना होता है। इससे पहले जो क़ायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना की जो दहली प्रपोजल्स हैं उनको भी स्टडी करना है और फिर हिंदुस्तान के मुसलमानों के जो मखसूस हकूक़ और मफादात थे जो हिंदू अक्सरियत और हिंदू गलबे से जो है मुतासर हो रहे थे, ख़ास तौर पे नेहरू रिपोर्ट के बाद जो मुतासर हो रहे थे। तो उन सारी चीज़ों को मद्देनज़र रखकर जो है जब हम क़ायद आज़म के 14 नुकात को स्टडी करते हैं तो फिर हमें हिंदुस्तान की सियासत की जो स्पिरिट है वो समझने में जो है बड़ी आसानी हो जाती है। आइए नेक्स्ट पॉइंट की तरफ चलते हैं। Why did Jinnah give his 14 पॉइंट्स? क़ायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना को 14 पॉइंट्स पेश करने की क्यों ज़रूरत पेश आई? In order to counter the proposals made in the Nehru report, Jinnah presented his proposal in the form of 14 पॉइंट्स। तो क़ायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने अपने 14 नुकात जो 14 पॉइंट्स के नाम से जाने जाते हैं क्यों पेश किए? तो बेसिकली जब 1928 को जो है नेहरू रिपोर्ट पेश हुई और नेहरू रिपोर्ट के अंदर जो है मुसलमानों के मुतल्लिक़ इंतहाई सख्त जो है वो रवैया अख्तियार किया गया था और फिर उसके रद्द-ए-अमल में जो है या उसके जवाब में जो है क़ायद आज़म ने हिंदुस्तान के मुसलमानों के जो हकूक़ और मफादात थे उनको महफूज रखने के लिए, उनके तहफ़्फ़ुज़ के लिए जो है ये 14 नुकात पेश किए थे। नेहरू रिपोर्ट हमें बताती है कि हिंदू अक्सरियत जो है वो क्या चाहती थी और 14 नुकात हमें बताते हैं कि ऑल इंडिया मुस्लिम लीग और क़ायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना जो हैं वो हिंदुस्तान के मुसलमानों के हकूक़ और मफादात के तहफ़्फ़ुज़ के लिए किस चीज़ को ज़्यादा अहमियत दे रहे थे। तो दोनों की जो डिमांड्स हैं नेहरू रिपोर्ट के अंदर जो डिमांड की गई और जो क़ायद आज़म के 14 नुकात में जो डिमांड्स की गई हैं ये दोनों आपस में जो है टकराती हैं। जो चीज़ हिंदुओं के नज़दीक बड़ी अहमियत की हामिल थी तो 14 नुकात के अंदर जो है मुसलमानों के लिए वो इंतहाई खौफनाक या इंतहाई ख़तरनाक तस्वर की गई और जो चीज़ 14 नुकात के अंदर जो है हिंदुस्तान के मुसलमानों ने डिमांड्स की शक्ल में पेश की वो नेहरू रिपोर्ट या ऑल इंडिया नेशनल कांग्रेस या दीगर जो हिंदू अक्सरियती सियासी जमातें थी उनके लिए ये 14 नुकात जो थे वो काबिल कबूल नहीं थे। तो यहाँ पे आकर जो है हिंदुस्तान की जो सियासत है उसके अंदर एक नया जो है वो ट्रेंड पैदा हुआ और यहाँ पे आकर जो है हिंदू मुस्लिम इत्तेहाद
کہ جو ہندو مسلم یونٹی ہے اس کی جو کوششیں کی جا رہی تھیں اس سے پہلے جو ہے وہ مکمل طور پہ ختم ہوگی، اور یہاں پہ پھر آگے جو ہے ہندوستان کی تاریخ جب آگے چلتی ہے تو اس کے بعد پھر کبھی کوئی ایسا موقع نظر نہیں آتا یہاں پہ ہمیں ہندو اور مسلمان جو ہے یا آل انڈیا مسلم لیگ اور آل انڈیا نیشنل کانگریس جو ہے وہ کسی ایک پلیٹ فارم کے اوپر جو ہے وہ متفق نظر آتے ہوں۔ ڈیئر اسٹوڈینٹس، ہمارا ٹاپک ہے 14 پوائنٹس آف قائد اعظم محمد علی جناح، اور اس میں دا فرسٹ پوائنٹ ہے دا فارم آف دا فیوچر کانسٹیٹیوشن شوڈ بی فیڈرل۔ اسٹوڈینٹس یہ بات یاد رکھیے گا کہ قائد اعظم محمد علی جناح نے اپنے 14 پوائنٹس کے اندر جو ہے ہندوستان کے لیے جو فارم آف گورنمنٹ جو ہے ڈیمانڈ کیا تھا، دیٹ واز دا فیڈرل فارم آف گورنمنٹ ود دا ریزیڈنٹ پاورز ٹو بی ویسٹڈ ان دا پروونسز۔ ایک ایسا فیڈرل فارم آف گورنمنٹ قائد اعظم نے ڈیمانڈ کیا تھا جس میں جو ریزیڈنٹ پاورز ہوتی ہیں، جو باقی ماندہ پاورز ہوتی ہیں، وہ صوبوں کے پاس ہوں گی تاکہ صوبوں کو زیادہ سے زیادہ جو ہے وہ اختیارات حاصل ہوں اور ان کو جو انٹرنل اٹانومی ہوتی ہے وہ حاصل ہو سکے۔ تو فرسٹ پوائنٹ جو ہے قائد اعظم محمد علی جناح کا 14 نکات کے اوپر جو مشتمل ہے وہ ہے کہ ہندوستان کے اندر فیڈرل فارم آف گورنمنٹ جو ہے وہ رہائش کیا جائے گا، لیکن اس طرح کا فیڈرل فارم آف گورنمنٹ ہوگا جس میں جو ریزیڈنٹ پاورز ہوتی ہیں وہ پروونسز کے پاس ہوں گی، صوبوں کے پاس ہوں گی، ریزیڈنٹ پاورز مرکز کے جو ہے وہ پاس نہیں کی جائے گی۔ آئیے نیکسٹ پوائنٹ کی طرف چلتے ہیں۔ نیکسٹ پوائنٹ ہے جی نمبر 2 پوائنٹ ہے اے یونیفارم میئر آف اٹانومی شیل بی گرانٹیڈ ٹو آل دا پروونسز۔ تو ہندوستان کے اندر جتنے بھی صوبے ہیں ان کو بغیر کسی استثناء کے وداؤٹ اینی ڈسکریمنیشن جو ہے سب کو یکساں بنیادوں کے اوپر جو ہے جو انٹرنل اٹانومی جو ہے وہ حاصل ہوگی، یعنی ہندوستان کے تمام صوبوں کو جو اختیارات حاصل ہوں گے یا ان کو جو انٹرنل اٹانومی ہوگی وہ ایکول بیسس کے اوپر ہوگی، اس میں اس طرح کا کوئی امتیازی سلوک نہیں کیا جائے گا، کچھ صوبوں کے لیے ایک الگ سسٹم ہو دوسرے صوبوں کے لیے الگ ہو۔ تو تمام صوبوں کے اندر جو ہے ہندوستان کے جو تمام صوبے ہوں گے انہیں بغیر کسی استثناء کے جو ہے انہیں انٹرنل اٹانومی جو ہے وہ گرانٹ کی جائے گی۔ یہ قائد اعظم کے 14 نکات کا دوسرا اہم مطالبہ تھا۔ تیسرے مطالبے کی طرف چلتے ہیں کہ جو آل لیجسلیچرز in the country and other elected bodies shall be constituted on the definite principle of adequate and effective representation of the minorities in every province without reducing the majority in any province to the minority or even equality۔ اسٹوڈینٹس جو نمبر 3 پوائنٹ ہے اس میں یہ کہا گیا ہے کہ ہندوستان کے اندر جو لیجسلیچر ہوگی، جو مجلس قانون ساز ہوگی یا جو پارلیمنٹ ہوگی، اس کو کوئی بھی نام دیا جا سکتا ہے، وہ اور یا دیگر جو الیکٹڈ باڈیز ہوں گی، جیسا پروونشل لیول کے اوپر جو ہے الیکٹڈ باڈی ہو سکتی ہے یا لوکل لیول کے اوپر ہو سکتی ہے، تو ہندوستان کی جو سینٹرل لیجسلیچر ہے یا جو دیگر الیکٹڈ باڈیز ہوں گی ان کی بنیاد اس پرنسپل کے اوپر رکھی جائے گی یا اس اصول کے اوپر رکھی جائے گی کہ ہر صوبے کے اندر جو منارٹی ہے اس کو مؤثر نمائندگی جو ہے وہ حاصل ہو، اور کسی بھی صوبے کی جو میجارٹی ہے، اکثریت جو ہے، اس کو اقلیت میں تبدیل نہیں کیا جائے گا۔ یعنی ہندوستان کے اندر ایک ایسا سسٹم جو ہے وہ ڈیولپ کیا جائے گا جس میں جو لیجسلیچرز ہیں یا جو الیکٹڈ باڈیز ہیں ان کی بنیاد ایک ایسے اصول کے اوپر رکھی جائے گی کہ تمام جو نمائندے ہیں ان کو یکساں جو ہے وہ حقوق جو ہیں وہ حاصل ہوں گے، اور کسی صوبے کی اکثریت کو اقلیت میں تبدیل نہیں کیا جائے گا اور کسی صوبے کی اقلیت کو جو ہے وہ غیر مؤثر بھی جو ہے وہ نہیں کیا جائے گا۔ تو یہ جو ہے نمبر 3 پوائنٹ تھا، اور نمبر 4 پوائنٹ کی طرف یہ اسٹوڈنٹ چلتے ہیں۔ In the central legislature, Muslim representation shall not be less than 1/3۔ یہ ڈیمانڈ کی گئی قائد اعظم کے 14 نکات میں کہ ہندوستان کی جو سینٹرل لیجسلیچر ہوگی، جو مرکزی مجلس قانون ساز ہوگی، اس میں جو مسلمانوں کی جو ریپریزنٹیشن ہے، جو مسلمانوں کی جو نمائندگی ہوگی وہ 1/3 سے کم نہیں ہوگی، یعنی اس میں 1/3 سے کم جو ہے ہندوستان کے لیجسلیچر کے اندر جو ہے مسلمانوں کے نمائندے نہیں ہوں گے۔ تو یہ جو ہے قائد اعظم کے 14 نکات میں تیسری ڈیمانڈ جو تھی وہ کی گئی تھی کہ مجلس قانون ساز میں مسلمانوں کی نمائندگی کسی بھی صورت میں جو ہے 1/3 سے جو ہے وہ کم نہیں ہوگی۔ نیکسٹ پوائنٹ ہے نمبر 5، ریپریزنٹیشن آف کمیونل گروپس شیل کنٹینیو ٹو بی
بائی سیپریٹ الیکٹوریٹس. سیپریٹ الیکٹوریٹس کا مطلب ہے جداگانہ طرز انتخاب. یہ وہ جداگانہ طرز انتخاب تھا جو سب سے پہلے جو ہے ہندوستان کے مسلمانوں نے جب شملہ ڈیپوٹیشن جو ہے وائسرائے لارڈ منٹو سے ملا تھا تب مسلمانوں نے یہ مطالبہ کیا تھا. اور پھر 1909 کے اندر جو ہے 1909 میں جو ہے جو منٹو مارلے ریفارمز جو ہے وہ انٹروڈیوس کرائی گئی تھی تو اس میں مسلمانوں کی اس ڈیمانڈ کو جو ہے وہ تسلیم کر لیا گیا تھا. لیکن کانگریس چونکہ سیپریٹ الیکٹوریٹ کے سخت خلاف تھی اور وہ سمجھتی تھی کہ ہندو مسلم جو یونٹی ہے اس کے اندر سب سے بڑی جو رکاوٹ ہے وہ یہ سیپریٹ الیکٹوریٹ کا سسٹم ہے. تو لہٰذا جو ہے کانگریس نے جب اس کو بہت زیادہ اپوز کیا تو 1927 کے اندر جو ہے جب قائد اعظم نے دہلی پرپوزلز پیش کی تو اس میں قائد اعظم نے کنڈیشنلی سیپریٹ الیکٹوریٹ سے دستبردار ہونے کا اعلان کر دیا تھا. لیکن جب نہرو رپورٹ پیش کی گئی تو نہرو رپورٹ میں چونکہ ہندوؤں کا اور کانگریس کا رویہ مسلمانوں کے متعلق انتہائی زیادہ جو ہے وہ غیر مناسب تھا تو نتیجہ یہ نکلا کہ قائد اعظم محمد علی جناح نے جب 14 پوائنٹس پیش کیے تو 14 پوائنٹس کے اندر جو ہے انہوں نے دوبارہ جو ہے جداگانہ طرز انتخاب کا جو ہے مطالبہ کر دیا تھا اور انہوں نے ڈیمانڈ کی کہ ہندوستان کے جو مختلف فرقے ہیں جو کمیونلز ہیں گروپس ہیں ان کو جداگانہ طرز انتخاب کا حق دیا جائے. اس میں ایک رعایت دی گئی تھی کہ البتہ ہر فرقہ جو ہے یا ہر گروہ جو ہے اس کو یہ اختیار حاصل ہوگا کہ وہ اپنی مرضی سے سیپریٹ الیکٹوریٹ سے دستبردار ہو سکتا ہے. تو یہ جو ہے ایک 5th ڈیمانڈ جو تھی 14 نکات کی وہ یہ تھی. نمبر 6 پہ جو ڈیمانڈ کی گئی وہ تھا اینی ٹیریٹوریل ری ڈسٹریبیوشن دیٹ مائٹ at any time be necessary shall not in any way affect the Muslim majority in the Punjab, Bengal and NWFP. NWFP جو ہے نارتھ ویسٹ فرنٹیئر پوسٹ جو ہے یہ بیسیکلی موجودہ جو خیبر پختونخوا کا جو صوبہ ہے اس کا جو ہے پہلے نام تھا نارتھ ویسٹ فرنٹیئر پوسٹ. تو بعد میں اس کا نام تبدیل کر کے جو ہے آج کل پاکستان کے اندر اس کو جو ہے وہ خیبر پختونخوا کہا جاتا ہے. تو بہرحال یہ جو 6 پوائنٹ ہے وہ یہ ہے کہ ہندوستان کے جو صوبے ہیں ان کی جو علاقائی سرحدیں ہیں ٹیریٹوریل جو ان کی باؤنڈریز ہیں ان میں کسی بھی قسم کی کوئی ایسی امینڈمنٹ نہیں کی جائے گی. کسی بھی صوبے کی حدود میں ایسی کوئی تبدیلی نہیں کی جائے گی جس سے خاص طور پہ صوبہ پنجاب صوبہ بنگال اور NWFP جو ہے وہ جو ہے وہ متاثر ہوتے ہوں یا ان کی جو مسلم اکثریتی آبادی ہے وہ متاثر ہوتی ہو. دوبارہ دیکھ لیجئے گا اینی ٹیریٹوریل ری ڈسٹریبیوشن دیٹ مائٹ at any time be necessary shall not be in any way affect the Muslim majority in the province of Punjab, Bengal and NWFP. آئیے نیکسٹ پوائنٹ کی طرف چلتے ہیں. نیکسٹ پوائنٹ ہے نمبر 7 اور نمبر 7 پوائنٹ کیا ہے جی فل ریلیجیس لبرٹی دیٹ از لبرٹی ٹو بلیو ورشپ آبزروینس پراپیگنڈا ایسوسیشن ایجوکیشن shall be granted to all communities. تو نمبر 7 جو ڈیمانڈ تھی قائد اعظم محمد علی جناح کے 14 پوائنٹس کے اندر جو ہے تو اس میں یہ کہا گیا تھا کہ ہندوستان کی جو تمام جو کمیونٹیز ہیں جو مذہبی گروہ ہیں ان کو جو ہے تمام گروہوں کو جو ہے وہ مذہبی آزادی دی جائے گی. انہیں اپنے اپنے مذہب کے مطابق عبادت کرنے کی جو ہے وہ اجازت ہوگی. انہیں اپنے جو ہے وہ ایسوسیشنز بنانے کی جو ہے وہ آزادی ہوگی. انہیں اپنے اجتماع کرنے کی یعنی کسی بھی اپنے جو تقریبات ہوتی ہیں جو اہم مواقع ہوتے ہیں ان کو سیلیبریٹ کرنے کی اجازت ہوگی. انہیں اپنے مذہب کے مطابق ورشپ عبادت کرنے کی اجازت ہوگی اور ان کے جو ویلیوز ہیں جو ان کے رسم و رواج ہیں ان کو سیلیبریٹ کرنے کی اجازت ہوگی اور ان کو اپنی تعلیم کے فروغ کے لیے بھی ان کو جو ہے وہ آزادی حاصل ہوگی. تو یہ ڈیمانڈ بھی کی گئی تھی کہ فل ریلیجیس لبرٹی جس میں لبرٹی ٹو بلیو ورشپ آبزروینس پراپیگنڈا ایسوسیشن ایجوکیشن شیل بی گرانٹیڈ ٹو آل کمیونٹیز. یہ ہندوستان کی تمام کمیونٹیز کے لیے یہ ڈیمانڈ کی گئی تھی چاہے وہ کسی بھی مذہب سے ان کا تعلق ہے تو ان کو جو ہے وہ مذہبی آزادی جو ہے وہ مکمل طور پہ حاصل ہونی چاہیے اور اپنے مذہب کی تعلیمات جو ہیں اس کے اوپر وہ عمل کر سکتے ہوں. تو نیکسٹ پوائنٹ ہے نمبر 8 اور نمبر 8 پوائنٹ ہے جی نو بل آر ریزولوشن or any part therefore shall be passed in any legislature or any other elected body if
3/4 of the members of any community in that particular body oppose such a bill, resolution, or part therefore on the ground that it would be injurious to that community. बहुत important point है। इसमें डिमांड की गई कि किसी भी लेजिस्लेचर के अंदर जो है कोई भी जो पार्लियामेंट होगी या लेजिस्लेचर होगी, चाहे वो सेंट्रल लेजिस्लेचर है या वो प्रोविंशियल लेजिस्लेचर है या कोई भी इलेक्टेड बॉडी है, तो उसमें कोई ऐसा बिल पेश नहीं किया जाएगा, कोई ऐसी रेजोल्यूशन पेश नहीं की जाएगी या कोई भी रेजोल्यूशन का कोई ऐसा पोर्शन पेश नहीं किया जाएगा shall be passed in any legislature or any other elected body if 3/4 अगर किसी भी जो कोई भी पार्लियामेंट है उसमें मौजूद किसी भी फ़िरके के जो 3/4 मेंबर्स हैं वो किसी भी बिल को या रेजोल्यूशन को अपोज कर देते हैं, तो और उस बिल को अपने कौमी मफाद के ख़िलाफ़ करार दे देते हैं या अपने मजहबी इक़दार के ख़िलाफ़ करार दे देते हैं या अपनी वैल्यूज़ के ख़िलाफ़ करार दे देते हैं, तो वो जो है वो अगर 3/4 उसको अपोज कर देते हैं तो वो जो है वो उसके ऊपर कानून साजी नहीं होगी। वो मजलिस कानून साज जो है वो लेजिस्लेचर जो है वो ना तो वो बिल पास कर सकेगी और ना ही जो है वो कोई ऐसी रेजोल्यूशन जो है वो पास करेगी। तो उसमें कहा गया कि कोई भी जो मसवदा है या बिल है या जो करारदाद है वो उस सूरत में पास नहीं होगी अगर उस लेजिस्लेचर के 3/4 मेंबर जो हैं यानी 3/4 मेंबर जो हैं वो उसको अपोज कर देते हैं और उसे अपनी मजहबी इक़दार के ख़िलाफ़ करार दे देते हैं। तो ये इसलिए था ताकि हिंदू अक्सरियत जो है वो अपने अक्सरियती बलबूते के ऊपर जो है कोई ऐसी उसमें अमेंडमेंट ना कर दे जिससे हिंदुस्तान के मुसलमानों या दीगर जो मिनॉरिटीज़ हैं उनके मफादात को जो है वो नुकसान जो है वो पहुँच सकता हो। आइए नेक्स्ट पॉइंट की चलते हैं। बहुत सिंपल सी बात है, सिंध शुड बी सेपरेटेड फ्राम द बॉम्बे प्रेसिडेंसी। तो उसमें ये था सिंध जो है उस वक्त बम्बे का हिस्सा था, तो उसमें कहा गया कि उसको बम्बे प्रेसिडेंसी से जो है वो अलग कर दिया जाएगा और उसको एक अलग सूबे का स्टेटस जो है वो दिया जाएगा। ये कायदे आज़म के 14 निकात में जो 9th अमेंडमेंट है, 9th डिमांड जो थी वो थी कि सूबा सिंध को जो है बम्बे से अलग करके एक सेपरेट जो है वो सूबा जो है वो बनाया जाएगा। और 10th नंबर पे है रिफॉर्म्स शैल बी इंट्रोड्यूस्ड इन द NWFP एंड बलूचिस्तान ऑन द सेम फुटिंग एज इन अदर प्रोविंसेस। उसमें कहा गया कि सूबा NWFP खैबर पख्तूनख्वा जो इस वक्त है या उस वक्त NWFP था और सूबा बलूचिस्तान के अंदर जो है उसी तरह की रिफॉर्म्स इंट्रोड्यूस करवाई जाएँ जिस तरह की रिफॉर्म्स हिंदुस्तान के जो बाकी सूबे हैं उनके अंदर जो है वो इंट्रोड्यूस करवाई जा रही हैं। यानी उसमें वही सिस्टम जो है वो रैज किया जाए, वही रिफॉर्म्स रैज की जाएँ जो कि हिंदुस्तान के बाकी सूबों में जो है वो रिफॉर्म्स इंट्रोड्यूस करवाई जा रही हैं या उनको बाकी सूबों को बेहतरी के लिए इक़दामात किए जा रहे हैं। तो उसी लेवल के ऊपर जो है NWFP में और बलूचिस्तान के अंदर भी रिफॉर्म्स का सिस्टम जो है वो इंट्रोड्यूस लाजमी तौर पे जो है करवाया जाएगा। तो ये कायदे आज़म के 14 निकात में से 10वां नुक्ता है। और नेक्स्ट पॉइंट है जी 11 नंबर है, प्रोविजन शैल बी मेड इन द कॉन्स्टिट्यूशन गिविंग मुस्लिम्स एन एडिक्वेट शेयर अलॉन्ग विद द other Indians in all the services of the state and in local self-governing bodies having due regard to the requirements of efficiency। तो नंबर 11 जो है उसमें कहा गया है कि हिंदुस्तान के जो मुसलमान हैं वो जो हिंदुस्तान की जो बाकी कौमें हैं उनको मुख्तलिफ सरकारी उहदों के ऊपर जो है उसी तरह ही मुनासिब हिस्सा दिया जाए जो कि उनका राइट बनता है। मुख्तलिफ जो ज़िम्मेदार उहदे हैं या मुख्तलिफ जो सरकारी मुलाज़मतें हैं उनके ऊपर जो है मुसलमानों को उनकी जो एफिशिएंसी है, उनकी जो सलाहियतें हैं और उनकी जो कारकर्दगी है उसके लिहाज से जो है उनको जो है मुनासिब हिस्सा दिया जाए। तो हिंदुस्तान के मुसलमानों के लिए मुख्तलिफ सरकारी मुलाज़मतों में जो है वो उनकी काबिलियत और उनकी सलाहियत के मुताबिक जो है उनकी एफिशिएंसी के मुताबिक जो है डिमांड की गई थी कि उनको उसमें मुनासिब हिस्सा जो है दिया जाए। दोबारा देख लीजिए, इस पॉइंट को दोबारा देखते हैं कि प्रोविजन शैल बी मेड इन द कॉन्स्टिट्यूशन, यानी हिंदुस्तान का जो कॉन्स्टिट्यूशन होगा उसमें ऐसी प्रोविजन शामिल की जाएंगी गिवन मुस्लिम्स एन एडिक्वेट शेयर, जिसके नतीजे में हिंदुस्तान के मुसलमानों को एक मुनासिब हिस्सा मिल जाएगा अलॉन्ग विद द अदर इंडियंस
in all the services of the state. جس طرح ہندوستان کی باقی جو کمیونٹیز ہیں ان کو ہندوستان کی مختلف سروسز کے اندر جو ہے حصہ ملا ہے، اس طرح جو ہے وہ مسلمانوں کے لیے حصہ بھی مخصوص ہوگا. ان آل دا سروسز آف دا اسٹیٹ اینڈ ان لوکل گورننگ باڈیز، نہ صرف سینٹرل لیول کے اوپر، پروونشل لیول کے اوپر، بلکہ لوکل باڈیز کے اندر بھی ان مسلمانوں کو جو ہے مناسب حصہ دیا جائے گا. ہیونگ ڈیو ریگارڈ ٹو دا ریکوائرمنٹس آف دا ایفیشینسی. تو ہندوستان کے مسلمانوں کو ان کی صلاحیتوں کے مطابق اور ان کی ایفیشینسی کے مطابق، ان کی کارکردگی کے مطابق جو ہے ملازمتوں میں مناسب حصہ دیا جائے گا. اور 12 نمبر ہے، دا کانسٹیٹیوشن شوڈ امباڈی ایڈیکویٹ سیف گارڈس for the protection of Muslim culture and for the protection and promotion of the Muslim education, language, religion and personal laws. تو نمبر 12 پوائنٹ جو ہے اس میں کہا گیا کہ ہندوستان کا جو کانسٹیٹیوشن ہوگا، ہندوستان کا جو دستور ہوگا، اس میں ایسے تحفظات رکھے جائیں گے یا ایسے مناسب اقدامات کیے جائیں گے جس کے نتیجے میں جو ہے جو اسلامک کلچر ہے یا اسلامک سویلائزیشن ہے اور ہندوستان جو مسلم ایجوکیشن سسٹم ہے یا مسلمانوں کی جو لینگویج ہے اور مسلمانوں کا جو پرسنل لا ہے اور مسلمانوں کے جو باقی جو انسٹیٹیوشنز ہیں وہ جو ہے وہ محفوظ ہو جائیں اور ان کی پروموشن کے لیے بھی مناسب بندوبست کیا جائے گا. دا کانسٹیٹیوشن شیل امباڈی ایڈیکویٹ سیف گارڈس، یعنی آئین جو ہے وہ ایسے مناسب جو ہے وہ تحفظات فراہم کرے گا فار دا پروٹیکشن آف دا مسلم کلچر، جس کے نتیجے میں ہندوستان کے مسلمانوں کا جو کلچر ہے وہ محفوظ ہو، اینڈ فار دا پروٹیکشن آف اینڈ پروموشن آف دا مسلم ایجوکیشن سسٹم، اور مسلمانوں کا جو نظام تعلیم ہے اس کی پروٹیکشن کے لیے بھی اور پروموشن کے لیے بھی اقدامات کیے جائیں گے. اور مسلمانوں کی جو لینگویج ہے، مسلمانوں کا جو مذہب ہے اور مسلمانوں کا جو پرسنل لا ہے یا مسلمانوں کے جو باقی انسٹیٹیوشنز ہیں، ان سب کے پروٹیکشن کے لیے بھی اور پروموشن کے لیے بھی مناسب اقدامات کا بندوبست جو ہے وہ کانسٹیٹیوشن کے اندر کیا جائے گا. جی تو نیکسٹ پوائنٹ کی طرف چلتے ہیں. نمبر 13 پوائنٹ ہے، نو کیبنٹ either central or provincial shall be formed without there being a proportion of at least 1/3 Muslim ministers. تو پہلے تو بات ہو رہی تھی کہ لیجسلیچر کے اندر جو ہے مسلمانوں کی نمائندگی جو ہے وہ 1/3 سے کم نہیں ہوگی، لیکن یہاں پہ جو ہے ایک اور اہم ڈیمانڈ کی گئی ہندوستان کے مسلمانوں کی طرف سے کہ جو بھی کیبنٹ بنے گی، یعنی گورنمنٹ جو بنے گی، چاہے وہ سینٹرل گورنمنٹ ہو، سینٹرل کیبنٹ ہو یا وہ پروونشل کیبنٹ ہو یا پروونشل گورنمنٹ ہو، either central or provincial shall be formed without there being a proportion of at least 1/3 مسلم minority. یعنی جو بھی کیبنٹ بنے گی، چاہے وہ سینٹرل کیبنٹ ہے یا پروونشل کیبنٹ ہے، اس وقت تک وہ مکمل نہیں ہوگی جب تک کہ ہندوستان کے مسلمانوں کو ہر کیبنٹ کے اندر جو ہے 1/3 منسٹریز جو ہیں وہ نہیں دی جائیں گی. یعنی ہندوستان کے دستور میں ایسے جو ہیں وہ اقدامات کیے جائیں گے جس کے نتیجے میں جو بھی مرکزی یا صوبائی سطح کے اوپر وزارت قائم ہوگی اس میں مسلمانوں کی نمائندگی 1/3 سے کم نہیں ہوگی. یعنی اس میں کم از کم 1/3 منسٹر جو ہیں وہ ہندوستان کے مسلمان جو ہیں وہ ہوں گے. تو یہ بھی مسلمانوں نے اپنے حقوق کے تحفظ کے لیے جو ہے وہ ڈیمانڈ کی تھی. اور نیکسٹ پوائنٹ کی طرف چلتے ہیں. یہ لاسٹ پوائنٹ ہے، نو چینج shall be made in the constitution by the central legislature except with the concurrence of the states constituting the Indian فیڈریشن. 14 پوائنٹس ہے کہ ہندوستان کے دستور جو ہے، جو ہندوستان کا جو کانسٹیٹیوشن ہوگا، مرکزی مجلس قانون ساز کے جو دستور ہوگا، اس میں اس وقت تک کوئی ترمیم جو ہے نہیں کی جائے گی، کوئی امینڈمنٹ نہیں کی جائے گی جب تک کہ وفاق ہند جو ہے، جو فیڈرل گورنمنٹ ہوگی ہندوستان کی، اس میں شامل جو تمام اکائیاں ہیں اس کی منظوری نہ دے دیں. بہت امپارٹنٹ پوائنٹ ہے، دوبارہ دیکھیے گا. نو چینج اور امینڈمنٹ shall be made in the constitution، یعنی ہندوستان کے کانسٹیٹیوشن کے اندر جو ہے کوئی ایسی امینڈمنٹ نہیں کی جائے گی by the central legislature. یعنی سینٹرل لیجسلیچر جو ہے اس وقت تک ہندوستان کے کانسٹیٹیوشن کے اندر کوئی امینڈمنٹ نہیں کی جائے گی except with the concurrence of the states، جب تک کہ ہندوستان کی جو سٹیٹس ہیں، ہندوستان کے جو صوبے ہیں،
وہ کیا کریں گے، وہ اس کی منظوری نہیں دیں گے، وہ اس کے اوپر رضامندی نہیں کریں گے، تو اس وقت تک جو ہے ہندوستان کے جو سینٹرل کانسٹیٹیوشن ہوگا اس میں سینٹرل لیجسلیچر جو ہے وہ کسی قسم کی امینڈمنٹ جو ہے وہ نہیں کرے گی۔ تمام صوبوں کے اتفاق رائے سے جو ہے وہ امینڈمنٹ کی جا سکتی ہے۔ ایسی ڈیمانڈ کیوں کی گئی ہندوستان کے مسلمانوں کی طرف سے؟ اس لیے کی گئی کہ جو ہندوستان کے اس وقت جو صوبے تھے اس میں زیادہ صوبے ایسے تھے جہاں پہ ہندو اکثریت میں تھے اور آل انڈیا نیشنل کانگریس کی اکثریت تھی، اور جو مسلم اکثریتی صوبے تھے ان کی تعداد کم تھی۔ تو یہ خطرہ تھا کہ اگر مرکزی مجلس قانون ساز کو یہ اختیار دے دیا گیا تو چونکہ ظاہر مرکزی مجلس قانون ساز میں کانگریس کی اکثریت ہوگی، تو کانگریس اپنی اکثریت کے بل بوتے کے اوپر جو ہے کانسٹیٹیوشن کے اندر جو چاہے کی ترمیم کر سکے گی، اور اس میں جو مسلم اکثریتی صوبے ہیں یا مسلم اکثریتی جو علاقے ہیں ان کے مفادات جو ہیں وہ غیر محفوظ ہو جائیں گے۔ تو لہٰذا یہ ڈیمانڈ کی گئی کہ تمام صوبوں کا جو اتفاق رائے ہے، جو تمام صوبوں کی جو کانفرنس ہے، جب تک وہ نہیں ہوگی اس وقت تک کانسٹیٹیوشن کے اندر جو ہے سینٹرل لیجسلیچر جو ہے کسی قسم کی کوئی امینڈمنٹ جو ہے نہیں کی جائے گی۔ اب ان ڈیمانڈس کے اندر ایک خاص بات نظر آتی ہے کہ یہ ڈیمانڈس کافی سخت ڈیمانڈس ہیں اور اس میں کوئی لچک جو ہے نہیں دکھائی گئی تھی، یہ میکسیمم ڈیمانڈس کر دی۔ اور اس کی وجہ کیا بنی؟ اس کی وجہ یہ تھی کہ نہرو رپورٹ کے اندر بھی کانگریس جو ہے یا باقی جو ہندو جماعتیں تھیں انہوں نے مسلمانوں کو کوئی بھی رعایت دینے کا جو ہے وہ فیصلہ نہیں کیا تھا، مسلمانوں کے متعلق انتہائی سخت رویہ اختیار کیا گیا تھا، اور اس سے یہ واضح ہو گیا کہ آل انڈیا نیشنل کانگریس جو ہے وہ اپنی جو اکثریت ہے، جو ہندو اکثریت تھی ان کے پاس، اس کے بل بوتے کے اوپر جو ہے وہ مسلمانوں کو کوئی رعایت دینے کے لیے تیار نہیں تھے، اور مسلمانوں کو نظر آ رہا تھا کہ اگر ان کے پاس حکومت آ گئی تو مسلمانوں کے لیے جو ہے وہ انتہائی خوفناک صورتحال پیدا ہو جائے گی۔ چنانچہ قائد اعظم محمد علی جناح نے برطانوی حکومت سے یہ ڈیمانڈ کی کہ ہندوستان کا جب بھی نیا کانسٹیٹیوشن بنے گا تو اس کانسٹیٹیوشن کی جو بنیاد ہے وہ ان 14 نکات کے اوپر رکھی جائے گی، اور اگر برطانوی حکومت جو ہے اس کو نظر انداز کرتی ہے تو پھر ہم اس کانسٹیٹیوشن کو جو ہے وہ ایکسیپٹ جو ہے نہیں کریں گے۔ اب جو آل انڈیا نیشنل کانگریس ہے یا ہندو سیاسی جماعتیں تھیں وہ قائد اعظم کے 14 نکات کو ماننے کے لیے تیار نہیں تھے، اور جو مسلمان تھے اور جو آل انڈیا مسلم لیگ ہے وہ نہرو رپورٹ کو کسی بھی صورت میں قبول کرنے کے لیے تیار نہیں تھے۔ تو اسی کے اندر جو ہے پھر سائمن کمیشن بھی ہندوستان آیا تھا تاکہ وہ خود ہندوستان کے حالات کا جائزہ لے کر جو ہے وہ کوئی ایسی پروپوزل تیار کر سکے جس کے اوپر ہندوستان کے نئے آئین کی بنیاد رکھی جائے۔ تو ہندوستان کا آئین کیسا ہونا چاہیے؟ ایک طرف نہرو رپورٹ کی شکل میں ڈیمانڈس پیش کی گئی، دوسری طرف قائد اعظم کے 14 نکات کی صورت میں کچھ ڈیمانڈس پیش کی گئی، اور تیسری طرف جو ہے سائمن کمیشن جو ہے اس نے آ کر بھی جو ہے وہ اپنی رپورٹ جو تھی وہ برطانوی حکومت کو پیش کی تھی، اور پھر آگے جا کر 1935 کا جو ایکٹ ہے وہ اسی کو مد نظر رکھ کے جو ہے بنایا گیا تھا۔ خیر یہاں پہ ہمارا جو موضوع ہے وہ ہے قائد اعظم کے 14 نکات۔ آئیے اس ویڈیو آگے لے کر چلتے ہیں۔ قائد اعظم محمد علی جناح presented his 14 points on December 28, 1929۔ قائد اعظم محمد علی جناح جو ہیں انہوں نے اپنے 14 نکات جو ہیں وہ دسمبر 28، 1929 کو جو ہے دہلی میں جو تھے وہ پیش کیے تھے۔ اور نیکسٹ پوائنٹ ہے قائد اعظم محمد علی جناح presented his 14 points in Delhi۔ دہلی کے اندر جو ہے یہ اجلاس ہوا تھا جس میں قائد اعظم محمد علی جناح نے اپنے 14 پوائنٹس جو ہیں وہ پیش کیے تھے۔ اور نیکسٹ پوائنٹ ہے 14 points آف قائد اعظم محمد علی جناح for the protection of the rights and interests of مسلمز آف دا سب کانٹیننٹ۔ یعنی قائد اعظم محمد علی جناح نے جو 14 پوائنٹس پیش کیے ان کا جو بنیادی مقصد تھا وہ تھا پروٹیکشن آف دا رائٹس اینڈ انٹرسٹ آف دا مسلمس آف سب کانٹیننٹ، ہندوستان کے مسلمانوں کے جو حقوق اور مفادات تھے ان کے تحفظ کے لیے۔ دلچسپ بات یہ ہے کہ اس سے پہلے یعنی ایون کہ 1927 تک قائد اعظم محمد علی جناح جو تھے وہ ہندو مسلم اتحاد کے زبردست حامی رکھے ہیں، اور 1927 میں جو ہے قائد اعظم نے جب دہلی پرپوزلز پیش کی تھی اس وقت بھی قائد اعظم کی خواہش تھی کہ ہندوؤں اور مسلمانوں کے درمیان آل انڈیا نیشنل کانگریس اور آل انڈیا مسلم لیگ کے درمیان جو ہے اتفاق رائے پیدا کیا جائے۔ یہی وجہ ہے کہ انہوں نے ہندوستان کے مسلمانوں کا جو انتہائی اہم مطالبہ تھا، بہت اہمیت کا حامل تھا، جو جداگانہ طرز انتخاب ہے، کنڈیشنلی اس سے دستبردار ہونے کا فیصلہ کر لیا تھا، اور اس میں انہوں نے اپنی دہلی پروپوزلز میں یہ پروپوزل پیش کر دی تھی کہ اگر کانگریس جو ہے یا ہندو جو ہیں ہماری باقی ڈیمانڈس مان لیتے ہیں تو ہم سیپریٹ الیکٹوریٹ کی ڈیمانڈ سے دستبردار ہو جاتے ہیں۔ لیکن جب دہلی پروپوزلز کے بعد جو ہے
नेहरू रिपोर्ट पेश हुई, तो उसमें तमाम मुसलमानों की जो डिमांड्स थी उनको नज़रअंदाज कर दिया गया। और उसके बाद फिर कायद आज़म जो हैं वो ये सोचने के ऊपर मजबूर हो गए कि ये जो हिंदू अक्सरियत है और जो ऑल इंडिया नेशनल कांग्रेस है या हिंदू लीडरशिप जो है, ये मुसलमानों को किसी भी किस्म की कोई भी रियायत देने के लिए तैयार नहीं है। और फिर इसके बाद जो है कायद आज़म ने जो है वो अपना अपना जो सियासी सफ़र है उसके अंदर एक टर्निंग पॉइंट लिया था। और उस टर्निंग पॉइंट के बाद जो है उन्होंने फिर अपनी पूरी ज़िंदगी हिंदुस्तान के मुसलमानों के हुकूक और उनके मफादात के तहफ़्फ़ुज़ के लिए वक्फ़ कर दी थी। तो 1929 का जो साल है कायद आज़म की ज़िंदगी के अंदर इंतहाई ज़्यादा अहमियत का साल है। इससे पहले वो हिंदू मुस्लिम इत्तेहाद के भी हामी रहे हैं। वो चाहते थे कि बरतानवी हुकूमत से या बरतानवी निज़ाम हुकूमत जो है, बरतानवी जो इक़्तिदार है उससे अगर कोई रियायत लेनी है, उससे कोई मुतालबा मनवाना है, तो ज़रूरी है कि दोनों हिंदू और मुसलमान मिलकर जो है बरतानवी हुकूमत के ख़िलाफ़ डिमांड करें, काम करें। लेकिन यहाँ पे आकर जो है उन्होंने अपना रास्ता जुदा कर लिया। और फिर उसके बाद से लेकर आज तक जो है कभी भी ऐसा मौका नहीं आया कि हिंदू और मुसलमान या ऑल इंडिया नेशनल कांग्रेस या ऑल इंडिया मुस्लिम लीग जो है वो किसी एक पेज के ऊपर जो है इकट्ठे हुए हों, तो उनके रास्ते मुस्तकिल तौर पे जो है वो एक दूसरे से अलग हो गए हैं। आइए नेक्स्ट पॉइंट की तरफ चलते हैं। हमारे पास नेक्स्ट पॉइंट है 14 पॉइंट्स ऑफ कायद आज़म। डियर स्टूडेंट्स, यहाँ पे इस वीडियो का अख्ताम होता है। आप देख रखे एक दो पॉइंट और आगे स्टूडेंट्स। नेहरू रिपोर्ट डिमांडेड फॉर विच फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट फॉर द हिंदुस्तान, यूनिटरी फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट। अब देखिए कि ये बहुत अहम पॉइंट है, मैं इसके ऊपर थोड़ी सी बात भी करना चाहता हूँ। नेहरू रिपोर्ट के अंदर क्या डिमांड की जा रही है हिंदुस्तान के लिए? यूनिटरी फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट, वहदानी निज़ाम हुकूमत। और कायद आज़म के 14 नुकात में जो डिमांड की जा रही है फेडरल फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट। दोनों अपोजिट निज़ाम हैं। यूनिटरी फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट में स्टूडेंट्स क्या होता है कि पूरे रियासत के अंदर जो है सेंट्रल गवर्नमेंट जो है वो निज़ाम चलाती है, और उसमें ना तो प्रोविंसेस होते हैं ना प्रोविंशियल गवर्नमेंट्स होती हैं। तो तमाम अख्तियारात जो होते हैं वो सेंट्रल गवर्नमेंट के पास चले जाते हैं। अब वो क्यों डिमांड कर रहे थे जो है यूनिटरी फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट की? ज़ाहिर है हिंदू अक्सरियत में थे और हिंदुस्तान के अंदर उन्हें ये था कि जब भी इलेक्शन होंगे, जब भी इंतखाबात होंगे, जब भी वेस्टर्न डेमोक्रेटिक सिस्टम के मुताबिक, उसकी वैल्यूज़ के मुताबिक यहाँ पे जो है वो गवर्नमेंट की फॉर्मेशन होगी, तो उन्हें यकीन था लाजमी तौर पे जो है ऑल इंडिया नेशनल कांग्रेस और बाकी जो हिंदू सियासी जमातें हैं वो इक़्तिदार में आ जाएंगी और फिर वो पूरे हिंदुस्तान के ऊपर जो है अपनी इजारादारी कायम कर लेंगी। और जबकि हिंदुस्तान के जो मुसलमान थे वो इस बात से बड़े खौफज़दा थे कि अगर इक़्तिदार जो है वो इस तरह जो है वो ऑल इंडिया नेशनल कांग्रेस को मुंतकिल हो गया, तो मुसलमान जो हैं उनके लिए ये अच्छा नहीं होगा और वो मुकम्मल तौर पे गैर महफूज हो जाएंगे। चुनांचे उन्होंने फेडरल फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट की डिमांड की, और उसमें ये था कम से कम वो सूबे जहाँ पे मुसलमान अक्सरियत में हैं, तो वो सूबे कम से कम जो है वहाँ पे मुसलमानों की हुकूमत कायम होगी, और उन सूबों के अंदर कम से कम ऑल इंडिया नेशनल कांग्रेस और जो बाकी हिंदू अक्सरियत होगी उनका जो जुल्म सितम होगा, जो मुसलमानों को नज़र आ रहा था, उससे वो महफूज हो जाएंगे। उन्हें ये था कि जो NWFP है या बंगाल का सूबा है, पंजाब है, बलूचिस्तान है, सिंध है, तो ये जो कि मुस्लिम अक्सरियती सूबे थे, तो यहाँ कम से कम जो है मुसलमान जो हैं वो हिंदू गलबे से महफूज हो जाएंगे और उनकी प्रोविंशियल गवर्नमेंट्स यहाँ पे कायम हो जाएंगी। उन्हें मुसलमानों को ये तो पता था कि जब भी सेंट्रल के अंदर जो है मुसलमानों की हुकूमत कायम नहीं हो सकती, क्योंकि मुसलमान जो हैं वो इतनी बड़ी तादाद में नहीं थे। लेकिन कांग्रेस का जो खौफ था, कांग्रेस ने अपने जो रवैये से और अपने तर्ज़ अमल से जो है हिंदुस्तान के मुसलमानों को जिस खौफ में मुब्तला कर दिया था, उससे निकलने के लिए जो है ये डिमांड्स जो थी वो की गई थी। तो इस तरह जो है दोनों ने अपोजिट किस्म की डिमांड जो थी वो पेश की थी। नेक्स्ट पॉइंट की तरफ चलते हैं। ये स्टूडेंट यहाँ पे इस वीडियो का अख्ताम होता है। आप देख रखे थे हमारा यूट्यूब चैनल पॉलिटिकल साइंस विद नवाज वड़ैच, और आखिर में आपकी दुआ है कि अल्लाह ताला आपको सदा तरोताज़ा और खुशबूदार रखे और पाकिस्तान जो हैं उनको खुशहाली अता फरमाए, और पाकिस्तान के असीम सियासी रहनुमा कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना जो हैं अल्लाह ताला उनके दर्जात बुलंद फरमाए। हर वो शख्स जिसने तहरीक पाकिस्तान में हिस्सा लिया, पाकिस्तान बनाने के लिए काम किया, तहरीक पाकिस्तान की जद्दोजहद में उसने कोई भी किरदार अदा किया, अल्लाह ताला सब कुछ है उनकी मग़फ़िरत फरमाए और उनके दर्जात बुलंद फरमाए, और उन्हीं लोगों की मेहनत, उन्हीं लोगों की कोशिश
ایک طفیل جو ہے آج ہم سیاسی طور پہ جو ہے ایک ذات ریاست میں جو ہے وہ رہتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ آپ کا بھی حامی و ناصر ہو۔ اس ویڈیو کے اوپر آپ کی جو رائے ہے اس کا مجھے انتظار رہے گا، بہت امپورٹنٹ ٹاپک ہے۔ آپ اپنی اوپینین کا ضرور اظہار کیجیے گا، اگر آپ کے کویشچن ہو تو وہ بھی ریز کیجیے گا، انشاءاللہ کمنٹس کے اندر جو ہے آپ کو اس کا جواب بھی دیا جائے گا۔